साबिका NA-21 को तब्दील करके NA-22 कर दिया गया है, जो कि मर्दान शहर और मज़ाफ़ात पर मुश्तमिल है। इलेक्शन 2018 में ANP के अमीर हैदर खान होती यहाँ से 78,911 वोट लेकर कामयाब हुए थे, जबकि PTI के मोहम्मद लतीफ़ खान ने 78,878 वोट लिए थे। वोटों के तनासब की बात की जाए तो यहाँ पर कुल रजिस्टर्ड वोटों की तादाद 5,54,737 है, जिनमें मर्दों के 3,05,9 वोट हैं, जबकि ख़वातीन के वोटों की तादाद 2,54,828 है। जी, आपके ख़्याल में मर्दान शहर के बड़े बड़े मसले क्या हैं? मर्दान शहर में तो सबसे जो बड़े बड़े मसले हैं, फर्स्ट तो है निकासी आब का, और इसके अलावा बिजली का लोड शेडिंग और उसी गैस का लोड शेडिंग जो है बहुत ज़ालिमाना लोड शेडिंग है। और मर्दान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ये सूरत हाल है कि सुबह सवेरे बच्चे जो है स्कूल बग़ैर नाश्ता किए जाते हैं। इसके अलावा जिस तरह मैंने आपको बताया ना कि जो मेन इशू है वो निकासी आब का है। यहाँ पे अगर आप देखें तो ये नालियाँ जो है इसमें बहुत ज़्यादा गंद वग़ैरह पड़ा रहता है। इसकी सफाई सुथराई का भी कोई निज़ाम नहीं है कि कोई जो कमेटी वाला कोई बंदा आए और ये नालियाँ वग़ैरह जो है इसको साफ़ करे। और इसके अलावा अगर आप देखें तो ये काली चौक के इर्द गिर्द साइट पे जो खुदाइयाँ हो रही है, तो इसकी वजह से ट्रैफिक का जो निज़ाम है वो भी सारा ख़राब है। जी, आपके ख्याल में मर्दान के बड़े बड़े मसले कौन से हैं? जी, मर्दान के तो ये मसले है कि गैस नहीं होता, रात को भी गैस नहीं होता, सुबह भी गैस नहीं होती, और बच्चे जो स्कूल जाते हैं तो वो नाश्ता करके जो मतलब नाश्ता करना चाहिए ना, तो वो नाश्ता भी नहीं करते वो लोग, और बिजली भी नहीं होती। ये मसले रोडों के ये देखो, रोड भी ख़राब हुए आजकल के, ये मसले। आप क्या कहेंगे मर्दान के मसलों पे? मर्दान के मसलों के बारे में मैं बताऊंगा कि हमारे बारिशम बटेकुर में मैं रहता हूँ, वहाँ पर कम से कम महीना 2 गए कि गैस भी नहीं है और बिजली भी नहीं होती। गैस की वजह से हम ठंडे पानी से वज़ू भी करते हैं नमाज के लिए जब जाते हैं, और नाश्ता वगैरह और खाना वगैरह भी बहुत मुश्किल से हम सिलेंडर पर करते हैं। जी, आपके ख्याल में मर्दान का सबसे बड़ा मसला क्या है? मर्दान का सबसे बड़ा मसला आजकल तो सुई गैस का है, तो गर्मियों से शुरू हुआ है। अच्छा, बिल्कुल उसी तरह घर में भी परेशानी है, कारोबार में सब कुछ तबाह बर्बाद हो गया है, और लोड शेडिंग का तो पता नहीं चलता है। सर्दियों में भी अलग होता है और गर्मियों में अलग होता है। इस वजह से सारा कारोबार मर्दान का इसी वजह से ख़राब हो गए। घरों में भी तकलीफ़ है और कारोबार में भी तकलीफ़ है। तो हम इसके हुकूमत को चाहिए कि इससे खामखा इस पे गौर फिक्र करें। आजकल मर्दान का सबसे बड़ा मसला जो है वो लोड शेडिंग है, बिजली का लोड शेडिंग और गैस का लोड शेडिंग। ये मेरे ख्याल में मर्दान का सबसे बड़ा है, और ये हर घर और हर महल्ले में ये मसला बहुत ज़्यादा है। आप क्या समझते हैं कि आइंदा इंतखाबात के बाद ये मसले हल हो जाएंगे? जी, हम उम्मीद करते हैं कि जो लोग इक़्तिदार में आएंगे, और उनको लोग वोट भी इसलिए देते हैं कि वो हमारे मसाइल हल करें, तो हम उम्मीद करते हैं कि जो लोग इक़्तिदार में आएंगे, जो अगर इक़्तिदार में नहीं आते, जो लोकल यहाँ जो मर्दान की जो कौमी असम्बलियाँ है या सूबाई असम्बली, उनसे उम्मीद रखते हैं कि वो मसाइल हल करेंगे। मसला तो आजकल तो बहुत ज़्यादा मसला है। यहाँ गैस बिल्कुल नहीं होता है, और बिजली का भी मसला है, मगर बिजली का इतना नहीं है क्योंकि सर्दी है, इतना वो मसला नहीं है, मगर गैस का बहुत ज़्यादा परेशानी है। यहाँ पे जब बारिश हो जाता है तो ये नालियाँ बाहर निकलती है और बहुत ज़्यादा पानी ठहरा रहता है यहाँ इस बाज़ार में, इसका बहुत ज़्यादा मसला है। जी, आपके ख्याल में मर्दान का सबसे बड़ा मसला क्या है? इस वक्त मर्दान का जो बड़ा मसला है ना, वो गैस लोड शेडिंग का है। सुबह जब भी लड़के स्कूल वाले जाते हैं ना, तो उसके लिए बड़ा मसला है। बड़ा मसला ये है कि बग़ैर चाय के वो जाते हैं, आगे से जो दूसरे बंदे हैं ना वो जाते भी नहीं है, वो आगे से औरतों का उसका भी परेशानी है। और गैस का बहुत बड़ा मसला है, और बस बाकी सब कुछ आप लोगों ने देखा है, और जिससे भी पूछ लें तो गैस का मसला बड़ा आता है। उन लोगों ने पाइपें भी बड़े कर दिए, खड्डे भी डाल लिए रोडों पे, और 2-2 महीने खड्डे पड़े रहते, सारा गंदगी फैलता है। और हमारे लिए तो वो पुराने पतले पाइप ही ठीक थे ना, जिसमें गैस आता था। अभी गैस भी नहीं है,
اور اوپر سے اتنے بل آتے ہیں نا کہ اگر اس کو تھوڑا زوم کرو 1,30,000 کا ہم نے ایک سوئی گیس کا خرچہ کیا ہوا ہے. بل آیا ہوا ہے 4,74,000 روپے, تقریباً 3 لاکھ سے اوپر اس کے میں ٹیکس آئے. اور جب ہم اس سے بولتے ہیں کہ ٹیکس وغیرہ میں کیا کر رہے, وہ کہہ رہے کہ بس کاٹ دو, سلنڈر لگا دو. اور دوسری دگنا پالس گیس سوئی گیس دفتر والے نا. جی آپ کے خیال میں مردان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ یار مردان میں آج کل جو ہے نا یہ گیس کا مسئلہ بہت بڑا ہے, بجلی کا مسئلہ بہت بڑا ہے. ہمارے بچے جو ہے نا صبح جب اسکول جاتے ہیں نا تو وہ بغیر چائے کے جاتے ہیں. آئندہ جو انتخابات ہو رہے ہیں اس کے بعد اس مسئلے کا کوئی حل نکل آ سکے گا؟ تو میری تو یہ سب سے بڑی یہ خواہش ہے کہ اچھے لوگ اگر اس ملک میں آ گئے تو ضرور اس کا کوئی حل نکل جائے گا. لیکن جس کا کوئی ولی وارث نہیں جیسے دارے کا, تو اس کا کون پوچھے گا, اس کا کام کیسے چلے گا؟ جب اس کا ولی وارث آئے گا تو کچھ بہتری آئے گی نا ملک میں. زیادہ تر جو ایشو ابھی آ رہے ہیں تو روڈوں کا بہت آ رہا ہے, ٹریفک اب بہت زیادہ ہو گیا مردان میں, تو اس حوالے سے بھی بہت زیادہ ایشو آ رہے ہیں. ٹریفک کا بہت آپ لوگ دیکھتے ہو, جاتے ہو یہاں پہ چلتے ہیں. آج کل جو ہمارے جو بڑے سربراہ ہیں وہ عمران خان ہو, نواز شریف ہو, زرداری ہو, جو بھی ہے سب اپنے مطلب کے لیے سیاست کر رہے ہیں. کسی نے غریب کو نہیں دیکھا کہ غریب کیا کرے گا. ہر غریب بندہ اپنے لیے بھاگ رہا ہے. ہر بندہ جس کو دیکھو غریب ہے. آج کل دیکھو اتنے چھوٹے چھوٹے بچے بھیک مانگ رہے ہیں, وہ کوئی کلچے بیچ رہا ہے, کوئی کیا کر رہا ہے, کوئی اس کی سزا کیا ہے؟ ان کی کیا غلطی ہے؟ سب سے غلطی یہی بڑوں کی ہے. ٹھیک ہے, یہ تو مہنگائی کی بات آپ کر رہے ہیں, مہنگائی تو پورے ملک کا مسئلہ ہے. آپ یہ بتائیے کہ مردان شہر کے کیا مسئلے ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کو پتہ ہے سارے روڈ موڈ ٹوٹے ہوئے ہیں, سارے روڈ خراب ہے, اور سیاست والے بھی آپ کو پتہ ہے کیا کام کریں. اور سب سے بڑی ہر چیز میں مہنگائی ہے. مہنگائی ختم ہو جائے کچھ نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئندہ انتخابات کے بعد ان مسائل کا کوئی حل نکل آ سکے گا؟ یار مشکل ہے, کبھی بھی نہیں ہوگا اس کا, کیونکہ سب سے پہلے آپ کو کیا بولے, سب سے پہلے ہمارے جو بڑے ہیں اگر وہ صحیح نہیں ہونے کبھی بھی اس پر نہیں آئے گا, کچھ نہیں آئے گا. کیونکہ یہ سب غلط ہے. میں خود پی ٹی آئی کی طرف سے ہوں, لیکن پھر بھی میں پی ٹی آئی کو بھی ٹھیک نہیں بولتا, کیونکہ آج کے سارے بڑے سارے ایک بھی کچھ نہیں کر سکتا. جی آپ کی نظر میں مردان کے بڑے بڑے مسئلے کیا ہے؟ سر جی سے تو یہ زیادہ تر مین مسئلہ تو گیس کا ہے, جو عوام بڑا پریشان ہے, اور سردی بھی ہے, اور غریب مزدور لوگ زیادہ ہے, مطلب افورڈ نہیں کر سکتے نا گیس کو. جو بل ہوتا ہے بل کی وجہ سے مطلب جو بل آتا ہے اس کا خرچہ زیادہ ہے, اور گیس نہیں ہے. یہ ہمارا گیس کا سردیوں میں بہت مسئلہ ہوتا ہے, اور گرمیوں میں ہماری بجلی کا مسئلہ ہوتا ہے. بہت زیادہ بچے بیمار رہتے ہیں, سردی ہے, ہیٹر نہیں لگتے, کوئی گیس چولہے نہیں لگتے, ہم بہت پرابلم میں ہیں. یہ پلیز برائے مہربانی ہمارا یہ مسئلہ حل کر دیں. مردان جو بہت کنجکشن ایریا ہے, جو بگ سٹی کے نام سے بھی جانا جاتا ہے, مردان میں مین مسئلہ جو ہے نا وہ ٹریفک کا ہے. ادھر بینک روڈ میں جائے, کالی چوک میں جائے, بندہ پھنس جاتا ہے بالکل. اتنا ٹریفک ہوتی ہے کہ اور جو راستے بن رہے ہوتے ہیں نا اس پہ چھوڑ جاتے ہیں, تھوڑے بنا لیتے ہیں پھر چھوڑ جاتے ہو. اتنے رش بن جاتا ہے کہ پیدل آدمی کو بھی چلنے میں مشکلات پہ جاتی ہے. تو میرا تو یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ مسئلے جلد سے جلد حل کیے جائے. مردان میں جو آج کل یہ ٹریفک کا نظام ہے, یہ ابھی دیکھو یہ بازار میں تو ٹریفک کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انتخابات کے بعد ان مسائل کا کوئی حل نکل آ سکے گا؟ میرے خیال میں ہمیں نظر نہیں آتے جی اس کا کوئی. یہ حکومت آج چیز جاتی ہے, لیکن ہر آدمی جو آتا ہے ہمارا ساتھ وعدہ کرتے ہیں لیکن پورا نہیں کرتا ہے. مردان میں سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا اس وقت سردیوں میں گیس کا مسئلہ ہے. ہمارے علاقے میں گیس کا بہت شدید بحران ہے, بہت لوڈ شیڈنگ ہوتا ہے. تو حکومت سے اپیل ہے, ریکویسٹ ہے کہ یار اس گیس کا مطلب وہ خاتمہ کرے, اس کا کوئی لائے عمل نکال دے, کیونکہ بہت لوڈ شیڈنگ ہوتے ہیں. جی آپ کے خیال میں مردان کے بڑے بڑے مسئلے کیا ہے؟ یار مردان میں مسئلے سب سے بڑا مسئلہ تو اس ٹائم پہ سوئی گیس کا ہے, کیونکہ آج کل سردی ہے, گیس ہوتے نہیں ہے, اور بل اتنے زیادہ آ جاتے ہیں. اس کے بعد جو ہے نا کھدائی ہو رہی ہے, روڈوں پہ اتنی زیادہ کھدائی ہو گئی ہے, اور بہت زیادہ مسئلے. دو تو بڑے ایشو اس ٹائم پہ یہ ہے. کھدائی ہو گئی ہے تو کیا گڑوں کو برتے نہیں ہے؟ برتے بھی نہیں ہے, بہت سلو کام بھی کرتے ہیں. نہیں کہ جس دن کھدائی ہو گئی تو ہفتے مہینے, یہ کوئی ٹائم فریم نہیں ہے کہ اس کو جلدی ٹھیک کرے. نہیں, بس لوگوں کو تکلیفیں ہونے دو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ابھی الیکشن آ رہا ہے, اور کوئی بار آ جائے گا, یہ کر لیں گے, وہ کر لیں گے, کوئی نہیں کرتا. اس ٹائم پہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے, بس خالی دکھانے کے لیے ابھی لوگ آ جائیں گے کہ بھئی ووٹ کے لیے جو ہے نا روڈ بھی صحیح ہو جائیں گے, لائٹ بھی صحیح ہو جائے گی. لائٹ کا بھی بہت مسئلہ ہے, گیس کا بھی بہت مسئلہ ہے.